العظيم سيدي القهار. برطان کے چاہ حسین ہمیں صدا یہ عالی چاند ہمیں صدا صدا حسین ہمیں بشر سے چل بشیر تک بتا کی چھکتے نام کروں بڑے بڑے ایک گردے بڑا حسین ہمیں بڑا کون کہنے کیا کہنے گردے مہین و دین کے باپ نشاہ حسین ہمیں کہنے گردے مہین و دین کے شاہ حبیب حسین ہمیں کہنے گردے مہین و دین کے دین بہترین کریاموں سے قبل آپ اپنی محبت اور حبود اس نعرے کے جواب میں دے دیں نعرے تکبیر